الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون اسلامی و دینی بھائیو اور محترم اساتذہ کرام، آج کے اس خطبے میں بھی بات تو نماز ہی کی ہوگی، لیکن اس کی ابتدا اسلامی تاریخ کی ایک اہم ترین جنگ اور مسلمانوں کی تاریخ کا ایک اہم ترین حادثہ اور واقعہ، میں اس حادثے اس واقعے سے آج کے اس خطبے کا آغاز کرنا چاہتا ہوں، جس جنگ کا مختصر طور پر تذکرہ کیا جائے گا اس کا نام ہے جنگ یرموک۔ یہ جنگ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں ہوئی ہے، 5 رجب اور 15 ہجری اس کی تاریخ ذکر کی جاتی ہے۔ دشمن کی جو قوت تھی، جو طاقت تھی اور جو فوجی توانائی تھی اور جو افراد تھے اس کے پاس، مورخین کے مطابق کچھ نے 2 لاکھ ذکر کی ہے تعداد دشمن کے لشکر کی، اور کچھ لوگوں نے 2,40,000 افرادی قوت ذکر کی ہے۔ اس کے بالمقابل مسلمانوں کی جو قوت تھی افرادی اور جو طاقت تھی وہ تقریباً 3 یا 4 گنا کم ذکر کی جاتی ہے۔ مسلمانوں کی تعداد 36,000 سے لے کر 40,000 تک ذکر کی جاتی ہے، اور اس فوج کے کمانڈر ان چیف مشہور صحابی رسول ابو عبیدہ ابن الجرہ ہیں۔ ان کی قیادت میں یہ جنگ لڑی گئی۔ یہ جنگ مسلمانوں کے اور رومیوں کے درمیان تھی، یا آپ کہیں مسلمانوں کے اور عیسائیوں کے درمیان یہ جنگ تھی۔ ایک طرف 40,000 فوجی افراد تھے اور دوسری طرف تقریباً 2.5 لاکھ فوجیوں کی تعداد تھی۔ اس جنگ میں دشمنوں کو شکست فاش ہوئی، ناکام و نامراد ہوئے، مسلمانوں کو کامیابی حاصل ہوئی۔ آخر اتنی بڑی کامیابی اور اتنی بڑی تعداد کے مقابلے میں مسلمانوں کو کیسے حاصل ہوئی ہے، اس کی کیا وجہ ہے، اس کے کیا اسباب ہو سکتے ہیں،
یہ واقعہ، یہ حادثہ حافظ ابن کثیر نے اپنی تاریخ کی مشہور کتاب البدایہ والنہایہ میں ذکر کیا ہے۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ نماز پڑھنے سے کیا ہوگا، نماز سے کیا حاصل ہوگا، نماز پڑھ کے ہم دشمنوں کا مقابلہ کیسے کر سکتے ہیں؟ یہ ایسے لوگوں کے لیے ایک دندہ شکن جواب ہے اس حادثے، اس واقعے کے اندر، کہ نماز پڑھنے سے کیا ہو سکتا ہے اور کیا نہیں ہو سکتا ہے۔ مسلمان اس پر غور فرمائے، دیکھیے حادثہ یہ ہے کہ جب رومیوں کو شکست ہو گئی اور ان کا جو بادشاہ تھا ہرقل، اس نے اپنی فوج کی شکست کے اسباب پر غور کرنا شروع کیا اور جاننا چاہا کہ اتنا بڑا لشکر اور اتنی زیادہ فوجیوں کی تعداد اور اتنے لوگوں کے بالمقابل شکست کھا جائے، یہ بات سمجھ میں نہیں آتی ہے کہ آخر اس کی وجہ کیا ہے، اس کی کوئی وجہ تو ہوگی۔ لہذا دل میں بے پناہ غیظ و غضب لیے ہوئے، غصے کی حالت میں اس نے جو فوج کے بڑے بڑے کمانڈر تھے، بڑے بڑے ذمہ دار تھے، اور اپنی سلطنت اور حکومت کے جو ذمہ داران تھے، سارے لوگوں کو اکٹھا کیا، اور اکٹھا کرنے کے بعد اس نے غصے کی حالت میں وہ ان سے مخاطب ہوتا ہے اور سوال کرتا ہے۔ کیا سوال کرتا ہے؟ وَيْلَكُمْ أَخْبِرُونِي عَنْ هَؤُلَاءِ الَّذِينَ يُقَاتِلُونَكُمْ، تمہارا برا ہو، تمہارا ستیہ ناس ہو، تم یہ تو بتلاؤ کہ جن سے تمہاری جنگ ہو رہی تھی، جن سے تمہارا سامنا تھا، آخر یہ کس قسم کے لوگ تھے، کس طرح کے انسان تھے یہ، تم ان کے بالمقابل شکست کیوں کھا گئے؟ کہا الیسو بشرن مثلکم، لوگوں سے سوال کیا کہ کیا یہ لوگ تمہارے جیسے انسان نہیں تھے، کوئی دوسری مخلوق تھی، یہ فرشتے تھے، جنات سے یا کوئی اور مخلوق تھی، یہ کیا تمہارے جیسے یہ انسان نہیں تھے؟ قالوا بلا ایھا الملک، سارے لوگوں نے کہا کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہاں واقعی یہ لوگ ہماری طرح کے انسان تھے۔ قال افانتم اکثر امهم، اور پھر اس بادشاہ نے سوال کیا فوجی کمانڈروں سے، کہا کہ تم یہ بتلاؤ کہ تمہاری تعداد زیادہ تھی یا ان کی تعداد زیادہ تھی؟ قالوا بل نحن اکثر منهم فی کل موطن، کمانڈروں نے جواب دیا کہ ہم ہر جگہ ہر مقام پر ہماری تعداد ان سے زیادہ تھی۔ قال فما بالکم اذن تنہزمون، پھر بادشاہ نے سوال کیا کہ جب تمہاری تعداد زیادہ تھی تو یہ بات سمجھ میں نہیں آتی ہے کہ تم شکست کیسے کھا گئے؟ عام اصول، عام قانون تو یہی ہے کہ تعداد جدھر زیادہ ہو اس کے جیتنے کا، اس کے غالب ہونے کا امکان زیادہ ہوتا ہے۔ جب تمہاری تعداد ان سے تین گنا یا چار گنا زیادہ تھی تو آخر تم شکست کیوں کھا گئے، وجہ کیا ہے؟ آئیے، سارے لوگ خاموش رہے۔ فَأَجَابَهُ شَيْخٌ مِّنْ عُظَمَائِهِمْ، ایک عظیم، ایک تجربے کار، ایک بزرگ نے ان میں سے جواب دیا۔ اس نے کہا کہ اس کا جواب میرے پاس ہے کہ ہمیں ان کے مقابلے میں، مسلمانوں کے مقابلے میں شکست کیوں ہوئی ہے، اس کی کیا وجہ ہے، وہ میں جواب دینا چاہتا ہوں۔ مسلمان جواب کو سنیں، غور فرمائیں، اور غور فرمانا کافی نہیں ہے بلکہ غور کرنے کے بعد ان چیزوں کی پابندی کرنا اور ان پر عمل کرنا بھی ضروری ہے، صرف علم کافی نہیں ہے ہمیں۔ کہا
انہم یحزموننا لانہم یقومون اللیل، کہا کہ یہ لوگ ہمیں شکست پر شکست دیتے چلے آ رہے ہیں. اس سے پہلے بھی رومیوں کو کئی علاقوں میں شکست ہو چکی تھی اور یہ شام میں ان کی شکست ہوئی ہے. اس نے ذکر کیا کہ انہم یحزموننا، یہ لوگ ہمیں شکست پر شکست دیتے چلے آ رہے ہیں. وجہ کیا ہے؟ پہلی چیز، لانہم یقومون اللیل، اس لیے کہ یہ لوگ رات کو اٹھ کر نماز پڑھتے ہیں، تہجد کی نماز پڑھتے ہیں. یہ لوگ رات میں اٹھ کر اپنے معبود کو یاد کرتے ہیں، اس کے سامنے روتے ہیں، اس کے سامنے گڑگڑاتے ہیں. یہ فرض نماز کی بات نہیں ہے، یہ نفل نماز کی بات ہو رہی ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو رات کو اٹھ کر تہجد کی نفل نماز پڑھتے ہیں، اللہ کو یاد کرتے ہیں اپنے رب کو، اور وَيَسُومُونَ النَّهَارَ، اور یہ لوگ دن میں روزہ رکھتے ہیں. یہ فرض روزے کی بات نہیں، یہ نفلی روزوں کی بات ہے. فرض نماز اور فرض روزوں کو چھوڑنے کا ان کے یہاں کوئی تصور ہو ہی نہیں سکتا تھا کہ کوئی مسلمان فرض نماز چھوڑ دے، کوئی مسلمان فرض روزہ چھوڑ دے، یہ ممکن ہی نہیں تھا. یہاں فرائض کی پابندی کے ساتھ ساتھ کس چیز کی پابندی ہے؟ یہ نوافل کی پابندی کی بات ہو رہی ہے، فرائض کا مسئلہ نہیں ہے. دن میں نفل روزے رکھتے ہیں، اور اس کے بعد تیسری چیز جو ان کو شکست سے بچاتی ہے وہ کیا ہے؟ کہا یو ویوفون بالعہد، یہ لوگ عہد و پیمان کو پورا کرتے ہیں. خواہ وہ عہد و پیمان انہوں نے اللہ سے کیا ہو، وہ عہد و پیمان اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا ہو، یا وہ عہد و پیمان آپس میں ایک دوسرے نے ایک دوسرے سے کیا ہو. ہر عہد و پیمان کو کیا کرتے ہیں؟ پورا کرتے ہیں. اور مسلمانوں ہی سے نہیں، خواہ وہ عہد و پیمان غیر مسلموں سے کیا ہو اس کو بھی پورا کرتے ہیں. یہ چیز ان کو شکست سے بچاتی ہے، ان کو مضبوط کرتی ہے، اللہ کی نصرت و تائید ان کے پاس آتی ہے. جو عہد و پیمان کی حفاظت کرتے ہیں، عہد و پیمان کو پورا کرتے ہیں. ہمارا حال کیا ہے عہد و پیمان کے سلسلے میں؟ ہم نے بھی اللہ سے عہد و پیمان کیا ہے، ہم نے بھی اللہ کے رسول سے عہد و پیمان کیا ہے، اور آپس میں بھی عہد و پیمان کرتے ہیں، وعدہ کرتے ہیں. کتنے لوگ ہیں اس عہد و پیمان کی پابندی کرتے ہیں؟ وعدہ کرنے کے بعد ایسے غائب ہوتے ہیں جیسے گدھے کے سر سے سینگ غائب ہو جاتا ہے. موبائل بند اور فیس بک بند، واٹس ایپ بند، جتنے بھی سوشل نیٹ ورکنگ کے واسطے ہو سکتے ہیں آپ تک پہنچنے کے لیے، وعدہ کرنے کے بعد، تاکہ وعدہ ہم نے جس سے کیا ہے وہ مل نہ جائے کہیں اور ہمیں فون نہ کر لے، ہم فون بھی نہیں اٹھاتے. یہ ہماری بے ایمانی کا حال ہے، وعدہ خلافی کا حال ہے. اللہ سے جو وعدہ کیا ہے اس کو ہم نے پورا نہیں کیا، اللہ کے رسول سے جو وعدہ کیا ہے وہ پورا نہیں کرتے، اور آپس میں جو عہد و پیمان وعدہ کرتے ہیں اس کو بھی پورا نہیں کرتے ہیں. یہ تیسری چیز ہے جو مسلمانوں کو شکست سے بچاتی ہے، اس نے کہا. اور آئیے چوتھی چیز، وَيَتَنَاسَفُونَ بَيْنَهُمْ، آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ انصاف کے تقاضوں کو پورا کرتے ہیں، نا انصافی نہیں کرتے ہیں کسی کے ساتھ، ظلم نہیں کرتے ہیں کسی کے ساتھ، اور آپس ہی میں نہیں ہر ایک کے ساتھ وہ انصاف کرتے ہیں. میں نے کبھی اسی ممبر سے ذکر کیا تھا کہ نا انصافی اور ظلم یہ اتنی خطرناک چیز ہے کہ کوئی حکومت ہو دنیا کی، وہ حکومت نا انصافی اور ظلم کے ہوتے ہوئے باقی نہیں رہ سکتی ہے. کافر حکومتیں اگر ان کے ہاں انصاف ہے اور ہر ایک کے ساتھ وہ انصاف کرتی ہیں تو دنیا میں باقی رہ سکتی ہے.
لیکن مسلمان حکومتیں بھی ہوں اور اگر ناانصافی کریں گی، ظلم کریں گی، تو ایسی صورت میں وہ حکومتیں باقی نہیں رہتی. یہ اللہ رب العزت کا دستور ہے، قانون ہے. اور میں یاد دہانی کرانا چاہوں گا ایسے ہر اس شخص کو جو یہ سمجھتا ہے کہ ہم ظلم کر کے انسانوں پر یا انسانوں کے کسی بھی طبقے پر ظلم کر کے ہم حکومت قائم کر سکتے ہیں، بہت زمانے، لمبے زمانے تک حکومت چلا سکتے ہیں. یاد رہے، ظلم کرنے کی صورت میں یہ ہماری حکومت زیادہ دن نہیں چلتی ہے. اللہ رب العزت کا دستور ہے، قانون ہے. انصاف کیجئے، اگر زیادہ دن حکومت کرنی ہے، زیادہ دن حکومت چلانی ہے، انصاف کے تقاضوں کو پورا کیجئے، تب زیادہ دن حکومت چل سکتی ہے. لیکن ظلم، ناانصافی کے ہوتے ہوئے حکومت زیادہ دن نہیں چل سکتی ہے. آئیے، اس نے کہا کہ یہ لوگ انصاف سے کام لیتے ہیں. یہ چار صفات یہاں ذکر کی ہیں عیسائی کمانڈر نے یا تجربہ کار شخص نے، جو چیز ان کو شکست سے بچاتی ہے اور اللہ رب العزت کی نصرت و تائید ان کو حاصل ہوتی ہے. اگرچہ ان لوگوں کے پاس مادی اسباب کی کمی تھی، لیکن جو روحانی اسباب ہیں اس میں ان کی کوئی کمی نہیں تھی. دنیا اور آخرت کی کامیابی کے لیے ہمیں دو طرح کے اسباب کی ضرورت ہوتی ہے، ایک تو روحانی اسباب، دوسرے مادی اسباب. جس قوم کے پاس صرف مادی اسباب ہوں، ہو سکتا ہے اس کو کامیابی مل جائے، لیکن جس کے پاس روحانی اور مادی دونوں اسباب ہو، یا مادی اسباب میں قلت ہو، کمی ہو، روحانی اسباب اگر مکمل طور سے موجود ہیں، دنیا کی کوئی طاقت، کوئی قوت ایسے لوگوں کو شکست نہیں دے سکتی ہے. یہ دنیا کا اصول ہے اور ضابطہ ہے. تو یہ صفات تھیں جن کی وجہ سے مسلمانوں کو فتح نصیب ہوا کرتی تھی. آج اپنے سلسلے میں ہم غور فرمائیں، ہم تو نیچے گرتے چلے جا رہے ہیں، پستی میں چلے جا رہے ہیں، زوال پذیر ہیں، لیکن ہمارے بالمقابل جو دوسرے لوگ ہیں وہ آگے بڑھتے جا رہے ہیں، ترقی کر رہے ہیں، کامیابیوں پر کامیابیاں حاصل کر رہے ہیں. آخر وجہ کیا ہے؟ اللہ رب العزت کی مدد حاصل ہمیں کیوں نہیں ہو رہی ہے؟ وجہ کیا ہے؟ یہاں تو نوافل کی پابندی کرنے والوں کو اللہ رب العزت نے اتنی کامیابیاں عطا فرمائی کہ دشمن کی تعداد کتنی ہی کیوں نہ ہو، لیکن پھر بھی اللہ رب العزت نے بے سر و سامانی کے عالم میں ان کی مدد فرمائی ہے، ان کو فتح نصیب فرمائی ہے. لیکن ہمارے یہاں نوافل تو چھوڑیے کہ نوافل کی ہم پابندی کرتے ہو، ہم نے تو فرائض کو ہی پسے پشت ڈال دیا ہے، فرائض ہی کی پابندی نہیں کرتے. نہ تو فرض نماز کی پابندی کرتے ہیں، نہ فرض روزوں کی پابندی کرتے ہیں، اور نہ جو اللہ اور رسول سے عہد و پیمان کیا ہے اسی کو پورا کرتے ہیں. ہمارے یہاں تو فرائض ہی کی پابندی میں مسلمانوں کی اکثریت کیا ہے؟ فرض نماز مسلمانوں کی اکثریت نہیں پڑھتی ہے. یہ فرائض میں کوتاہی ہے، فرائض سے ہم اتنے دور ہیں. اور بات نہ پڑھنے ہی تک ہو تو الگ مسئلہ ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم میں سے ایک طبقہ ایسا ہے مسلمانوں کا جو فرائض میں کبھی حاضر ہو جاتے ہیں، پابندی کرنا چاہتے ہیں، ان کا مذاق بھی اڑاتے ہیں، ان کی ہوٹنگ بھی کرتے ہیں کہ نماز سے جاؤ کیا ہوگا، اس طرح کی بات کرتے ہیں، دین کا مذاق اڑاتے ہیں، دیندار لوگوں کا مذاق اڑاتے ہیں، اور کیا کرتے ہیں. اور جو تھوڑی بہت تعداد مسجد میں آتی ہے وہ نماز کی ظاہری شکل و صورت ہی کو پورا نہیں کرتی. نماز کی جو ظاہری حیات ہے وہ بھی اچھی طریقے سے ادا نہیں کرتی ہے، اور جو نماز کی روح ہے جس کے بغیر نماز کا تصور نہیں کیا جا سکتا ہے، وہ تو بہت دور کی بات ہے. ظاہری شکل و صورت ہے وہ بھی ہم پورا نہیں کرتے ہیں نماز کی.
لہذا ایسے لوگوں کے سلسلے میں جو نماز سے اور وہ بھی فرض نماز سے اس قدر غافل ہو جائے، اللہ رب العزت نے ایسے لوگوں کے سلسلے فرمایا ہے فخلف من بعدهم خلف نذاء الصلاۃ واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غیا. اللہ تعالیٰ نے یہاں پر اس سے پہلے آیات میں اپنے نیک اچھے شریف بندوں کا تذکرہ فرمایا ہے جو فرائض کی پابندی کرنے والے تھے، اس کے بعد کہا کہ ان شریف لوگوں کے بعد کچھ ایسے نالائق لوگ آئے، ان کے نالائق وارثین ایسے ہوئے ہیں. کیسے ہوئے ہیں؟ اضاء الصلاۃ، جنہوں نے نماز کو ضائع کر دیا، برباد کر دیا ہے نماز کو، دور دور تک نماز ان کی زندگی میں نظر نہیں آتی ہے، سرے سے یا تو پڑھتے ہی نہیں ہیں، اور اگر پڑھتے ہیں تو صرف ہفتے میں ایک دن پڑھتے ہیں، جمعہ میں حاضر ہوتے ہیں، اور جمعہ میں بھی حاضر ہوتے ہیں تو آخری وقت میں حاضر ہوتے ہیں تاکہ نماز کے لیے زیادہ وقت نہ دینا پڑے. امام صاحب تو لمبا خطبہ کرتے ہیں، اس لیے صرف دو منٹ والی نماز چاہیے آپ کو. زندگی کے ہر سبجیکٹ کے لیے ہمارے پاس ٹائم ہے، وقت ہے، لیکن نماز کے لیے ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے، وقت نہیں ہے. نماز کب پڑھتے ہیں؟ جب دکان خالی ہو جائے، کاروبار ختم ہو جائے، گھر کا کام کاج ختم ہو جائے، اور جو ذمہ داریاں ہیں وہ سب ختم ہو جائیں، اس کے بعد نماز پڑھتے ہیں. نماز کو اولیت حاصل نہیں ہے، اس کو ثانوی حیثیت حاصل ہے نماز کو. یہ تو ہمارا حال ہے نماز کے سلسلے میں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا فسوف یلقون غیا، جو لوگ اس حد تک نماز کو برباد کرنے والے ہوں ان کے لیے کیا ہے؟ کہا کہ ہلاکت ہے، تباہی ہے، بربادی ہے، جہنم کی وادی ہے ایسے لوگوں کے لیے جو اس عبادت کو ضائع کرتے ہیں. میں آج کے خطبے میں خاص طور سے جو بات کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے، ایک مشہور عالم دین ہے حافظ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے ذکر و اذکار کی کتاب لکھی ہے چھوٹی سی، اس کا نام ہے الوابل السیب من الکلم الطیب. اس کتاب کے اندر ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے نمازیوں کے گریڈ بیان کیے ہیں، نمازیوں کی اقسام بیان کیے ہیں، نمازیوں کے درجات بیان کیے ہیں کہ جو لوگ نماز پڑھتے ہیں ان کی کیا اقسام ہو سکتی ہیں، کس نیت سے نماز پڑھتے ہیں اور کس طریقے سے نماز پڑھتے ہیں، اور ہر ایک کا حکم بیان کیا ہے کہ ایسے نمازیوں کا آخر حکم کیا ہوگا، حشر کیا ہوگا اللہ رب العزت کے یہاں. سنیے، ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے، نماز پڑھنے والوں کی بات میں کہہ رہا ہوں، جو لوگ نماز سرے سے پڑھتے ہی نہیں ہیں ان کے سلسلے میں نے زیادہ گفتگو ابھی نہیں کی ہے، انشاءاللہ موقع ملے گا تو میں جو سرے سے نماز پڑھتے ہی نہیں ہیں ان کے سلسلے میں بعد میں گفتگو کروں گا. یہ بات ان کی ہو رہی ہے جو نماز پڑھتے ہیں. ابن قیم نے ایسے لوگوں کی پانچ قسمیں بیان کی ہیں، مختصر طور پر تفصیل بعد میں ذکر کروں گا. پہلی قسم ہے قسم یعاقب، نماز تو پڑھتے ہیں لیکن نماز پر ان کو سزا ملے گی، نمازی ہیں لیکن ان کی نماز نماز نہیں، بلکہ ایسے نمازی سزا کے مستحق ہیں، اللہ تعالیٰ ہماری ایسے نمازیوں سے حفاظت فرمائے. دوسری قسم ہے قسم محاسب، نمازی ہے لیکن اللہ تعالیٰ کے یہاں باز پرس ہونی ہے کہ آخر آپ نے ایسی نماز کیوں پڑھی ہے، ہو سکتا ہے اللہ رب العزت معاف فرما دے اور ہو سکتا ہے سزا بھی ہو جائے، امکان ہے. ایسے لوگ ہیں جن سے پوچھا جائے گا کہ آخر ایسی نماز کیوں پڑھی ہے آپ نے. تیسری قسم ہے قسم مکفر عنہ، تیسری قسم نماز پڑھنے والوں کی وہ ہے جن سے فریضہ ساقط ہو جاتا ہے نماز کا، دوبارہ ان سے تقاضا نہیں کیا جائے گا کہ آپ کی نماز نہیں ہوئی آپ نماز پڑھ لیجئے، بلکہ برابر سرابر گویا کہ چھوٹ گئے، وہ اللہ کا حکم تھا نماز پڑھیے انہوں نے نماز پڑھ لی،
اللہ رب العزت کا حکم ان سے ساقط ہو گیا، برابر سرابر چھوٹ گئے، تو تیسری قسم ہے. اور چوتھی قسم ہے نمازیوں کی، مصابن، جنہیں نماز کے فریضے کی ادائیگی کے ساتھ ساتھ اجر و ثواب بھی ملتا ہے، اللہ تعالیٰ کے اجر و ثواب کے مستحق ہیں یہ لوگ، اس طریقے سے نماز پڑھتے ہیں. پانچویں قسم ہے نمازیوں کی، وقسم مقرب من اللہ، یہ اللہ کے مقرب ترین بندے ہیں. پانچویں قسم میں فریضہ بھی ان سے ساقط ہو جاتا ہے نماز پڑھنے کے بعد، ایسی نماز پڑھتے ہیں اور اجر و ثواب بھی ملتا ہے، اور اجر و ثواب کے ساتھ ساتھ اللہ رب العزت کے مقرب ترین بندے ہوتے ہیں. اللہ رب اس طریقے سے نماز پڑھتے ہیں. آئیے ان کی تفصیل پر ذرا غور فرمائیں کہ پہلی قسم جس کا ذکر کیا گیا ہے، جو لوگ نماز تو پڑھتے ہیں لیکن یہ نماز قابل سزا نماز ہے، اس پر اجر و ثواب نہیں ملتا ہے بلکہ سزا کے مستحق ہیں ایسے لوگ. کہتے ہیں ابن قیم، مرتبت الظالم لنفسه المفرط، کہا کہ یہ وہ نمازی ہے جو اپنے نفس پر اپنے اوپر ظلم کر رہا ہے نماز پڑھ کے. المفرط، جو نماز میں واضح کوتاہیاں کرتا ہے، اور علماء نے لکھا ہے اس کی تفصیل کی ہے کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو شخص نماز تو پڑھتا ہے لیکن نماز کی جو ظاہری حیات ہے، ظاہری شکل و صورت ہے، اس کو پورا نہیں کرتا ہے. وضو بھی ٹھیک سے نہیں کرتا، وضو کرنے جاتا ہے، جلدی جلدی وضو کر کے آ جاتا ہے، کوئی وضو خشک رہ جاتا ہے، کوئی بھیگ گیا کوئی نہیں بھیگا، کوئی ٹینشن نہیں ہے، بس مسجد میں آ گیا نماز پڑھنے کے لیے. اور جب مسجد میں حاضر ہوتا ہے، آخری وقت میں وضو کرنے کے لیے آتا ہے، جلدی سے نماز میں شامل ہوتا ہے، دیکھتا ہے کہ دو رکعت، تین رکعت، چار رکعت، تو امام صاحب تو تشہد میں بیٹھے ہوئے، آخری وقت میں آتا ہے، نماز کا اکثر حصہ فوت ہو جاتا ہے، رکوع بھی ٹھیک سے نہیں کرتا ہے، سجدہ بھی ٹھیک سے نہیں کرتا ہے، غرضے کہ نماز کی جو ظاہری شکل و صورت ہے وہ بھی ٹھیک نہیں ہے، اور ظاہری شکل و صورت کے ساتھ ساتھ جو باطنی شکل و صورت ہے نماز کی، جو خشوع ہے، جو خضوع ہے، وہ بھی اس کی صلات میں موجود نہیں ہے. خشوع کا مطلب یہ ہے کہ دل بھی حاضر ہونا چاہیے، جسم کے حاضر ہونے کے ساتھ نماز کی حالت میں آپ کا دل بھی حاضر ہونا چاہیے. تو اس شخص کا جسم تو حاضر ہے لیکن الٹی سیدھی کچھ چند حرکات کر لیتا ہے، خشوع اور خضوع سے دور رہتا ہے. میں نے اس سلسلے میں تفصیل سے اللہ کے رسول کی حدیث ذکر فرمائی تھی، اللہ کے رسول نے ایسے شخص سے کہا تھا، فصل فإنک لم تصل، تین دفعہ آپ نے حکم فرمایا، جاؤ تم نے نماز پڑھی ہی نہیں. صحابی رسول جس نے جلدی جلدی نماز پڑھ لی، اللہ کے رسول نے تین دفعہ اس سے پڑھوائی کی کہ جاؤ اطمینان اور سکون کے ساتھ نماز پڑھو، تب نماز ہوتی ہے، یہ جو پڑھی ہے تو نماز ہوئی ہی نہیں ہے. یہ حال ہے کچھ لوگوں کا جو نماز تو پڑھتے ہیں لیکن اللہ تعالیٰ کی سزا کے مستحق ہیں. ایسے لوگوں کے لیے دنیا میں بھی سزا ہے اور آخرت میں بھی سزا ہے. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، وَمَنْ أَعْرَضَ عَن ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. یہ اللہ کے ذکر، نماز کیا ہے؟ اللہ کا ذکر ہے یہ نماز، شروع سے لے کر اللہ اکبر سے لے کے سلام پھیرنے تک یہ ذکر الہی ہے، اللہ کا ذکر ہم کرتے ہیں اس نماز میں. اور جو اس سے اعراض کرے گا، اللہ تعالیٰ نے ایسے لوگوں کی زندگی تنگی میں رکھی ہے، ہمیشہ تنگ رہیں گے، پریشان رہیں گے، سکون، اطمینان، آرام کبھی ان کو میسر نہیں ہوگا. اور اللہ تعالیٰ نے ایسے ہی نمازیوں کے سلسلے میں فرمایا ہوا ہے، کیا فرمایا ہوا؟ فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساہون. تباہی ہے، بربادی ہے، جہنم کی وادی ہے، کس کے لیے؟ بے نمازیوں کی بات نہیں کی اللہ تعالیٰ نے، کہا مسلین، نمازیوں کے لیے ہے. کس طرح کے نمازیوں کے لیے؟ ان نمازیوں کے لیے ہے جو نماز غفلت کے ساتھ پڑھتے ہیں، انہیں پتہ ہی نہیں ہے کہ رکوع میں ہم کیا کہہ رہے ہیں، سجدے میں کیا کہہ رہے ہیں،
پتہ کب ہوتا ہے؟ جب امام صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہتے ہیں تب پتہ لگتا ہے کہ نماز تو ختم ہو گئی ہے۔ ایسے نمازیوں کے لیے کیا ہے؟ کیا ہے؟ تباہی ہے، بربادی ہے، سزا ہے ایسے لوگوں کے لیے۔ یہ پہلی قسم میں اس طرح کے لوگ آتے ہیں جو نماز کو آدھی ادھوری شکل میں ادا کرتے ہیں۔ دوسری قسم نمازیوں کی آپ سنیے، دوسری قسم میں وہ لوگ ہیں جو نماز کے شرائط، ارکان، واجبات اور اس کی جو ظاہری شکل و صورت ہے وہ مکمل طور سے ادا کرتے ہیں، اس میں کوئی کمی ان کی یہاں نہیں پائی جاتی ہے۔ لیکن مسئلہ کیا ہے؟ کمی کہاں ہے؟ لیکن کمی ان کے یہاں خشوع اور خضوع کے اندر پائی جاتی ہے۔ خشوع اور خضوع ان کے یہاں موجود نہیں ہے، ان کو پتا ہی نہیں ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہوئے ہیں یا کسی اور کے سامنے کھڑے ہوئے ہیں، کیسے ہمیں نماز ادا کرنی ہے۔ خشوع اور خضوع، دل ان کا ہمیشہ ادھر ادھر رہتا ہے۔ یہ دوسری قسم ہے جس سے حساب ہوگا، بات پرس ہوگی کہ آپ نے اس طریقے سے نماز کیوں پڑھی ہے۔ اور سورہ مومنون کی ابتدا جس آیت سے ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون۔ اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں سات صفات ذکر کی ہے اہل ایمان کی، مومنوں کی سات صفات ان کی کامیابی کی ضمانت کے طور پر ذکر کی ہیں اللہ رب العزت نے، اور دو صفات کا تعلق نماز سے ہے کہ کامیاب یقیناً اہل ایمان ہوں گے۔ لیکن کون سے اہل ایمان؟ سنیے، الذین هم فی صلاتهم خاشعون، پہلی صفت ذکر فرمائی اللہ تعالیٰ نے ان اہل ایمان کی کہ جو اپنی نماز میں خشوع کرتے ہیں وہ کامیاب ہوں گے، وہ اہل ایمان۔ اس کا مفہوم مخالف یہ ہے کہ جو اہل ایمان نماز میں خشوع نہیں کرتے ہیں وہ کامیاب نہیں ہوں گے، وہ ناکام و نامراد ہوں گے۔ اگر آپ اچھی نماز پڑھنا چاہتے ہیں، کامیاب ہونا چاہتے ہیں، تو خشوع اور خضوع کے ساتھ نماز پڑھنی ہوگی۔ اور بعض علماء نے اس کو اس حد تک لازمی کہا ہے، واجب کہا ہے خشوع اور خضوع کو، کہ اگر نماز میں خشوع اور خضوع نہ ہو، اگر آپ کا دل حاضر نہیں ہے تو پھر سے نماز پڑھیں گے۔ دوسرے فقہ نے کہا کہ نہیں، نماز تو ہو جاتی ہے لیکن انسان گناہگار ہوگا، نماز کو دہرانے کی ضرورت نہیں ہے لیکن انسان گنہگار ہوگا۔ یہ دوسری قسم ہے۔ اور تیسری قسم ہے ان نمازیوں کی کہ ظاہری شکل و صورت جن کی ہے نماز کی ٹھیک تو ہے، اس میں کوئی کمی نہیں پائی جاتی ہے، لیکن خشوع اور خضوع بھی ہے، لیکن جس درجے کا خشوع اور خضوع ہونا چاہیے وہ موجود نہیں ہے، اس میں واضح کمی پائی جاتی ہے۔ انسان نماز میں کوشش تو کرتا ہے، جیسے ہی وسوسے آتے ہیں، خیالات آتے ہیں، فوراً ان کو دور کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ اس طریقے سے وہ وسوسوں کے درمیان الجھا ہوا ہے، لگا ہوا ہے ان کو دور کرنے کے لیے۔ یہ تیسری قسم ہے۔ لیکن چونکہ وہ کوشش میں لگا رہتا ہے کہ نماز میں کسی اور چیز کا خیال نہ آئے، ایسے شخص کو کہا گیا کہ مکفر عنہ، نماز کا فریضہ ساقط ہو جاتا ہے، برابر سرابر چھوٹ جاتا ہے ایسا انسان۔ اور اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، جو نماز کے دوران وسوسوں کو دور کرنے کی کوشش تو کرے تو کامیابی کی امید کی جا سکتی ہے ایسے انسان سے، اس لیے کہ اللہ کا وعدہ ہے کہ جو ہماری راہ میں مشقت اٹھاتے ہیں اور اپنی اصلاح کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اللہ نے کہا ہے کہ لنہدینہم سبلنا، ہم انہیں اپنی راہیں ضرور دکھاتے ہیں۔ ایک نمازی وہ ہے جس کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ وسوسے نماز میں نہ آئے لیکن آ جاتے ہیں، ان سے لڑتا رہتا ہے۔ چوتھی قسم ہے اس نمازی کی جسے اجر و ثواب بھی ملتا ہے، فریضہ ساقط ہونے کے ساتھ ساتھ نماز کی گویا کہ ظاہری اور باطنی جو بھی شکل ہے اس کو مکمل طور سے ادا کر لے جاتا ہے،
اس کو اجر و ثواب بھی ملتا ہے. یہ وہ بندہ ہے, خشوع اور خضوع بھی اس کے اندر پایا جاتا ہے. تو ایسے لوگ بھی ایسے لوگ کامیاب کہے جا سکتے. اور پانچویں قسم ابن قیم نے ذکر کی ہے, جو نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہے, نماز کی ظاہری شکل بھی بالکل ٹھیک ہے اس کی, اور نماز کے اندر جو خشوع اور خضوع چاہیے, دل کا حاضر ہونا, وہ بھی مکمل طور سے ٹھیک ہے. اور اس سے آگے کی بات یہ ہے کہ وہ نماز کو اس طریقے سے ادا کرتا ہے کہ گویا کہ وہ اللہ تعالیٰ کو دیکھ رہا ہے. نماز میں آنے کے بعد دنیا و مافیہ سے غافل ہو جاتا ہے. نماز میں داخل ہونے کے بعد کاروبار, تجارت, بیوی, بچے, دنیا, ساری چیزوں کو بھول جاتا ہے. صرف ایک چیز کی طرف اس کی نگاہ رہتی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو دیکھ رہا ہے, یا وہ اللہ تعالیٰ کو دیکھ رہا ہے, یا اللہ تعالیٰ اس کو دیکھ رہا ہے. نماز میں آ گیا تو اس کے بعد دنیا و مافیہ سے بالکل لا تعلق ہو جاتا ہے. اور اس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں احسان سے تعبیر کیا ہے, عبد اللہ کانک تراہ فإن لم تکن تراہ فإنہ یراک. عبادت ہمیں کیسے کرنی چاہیے؟ عبادت اللہ کی ایسے کرو جیسے کہ تم اللہ تعالیٰ کو دیکھ رہے ہو. اور اگر اللہ کو دیکھنے کا تصور پیدا نہ ہو سکے تو یہ سمجھو کہ اللہ تعالیٰ تم کو دیکھ رہا ہے. اس طریقے سے عبادت کی جاتی ہے. یہ دین کا اعلیٰ ترین مقام ہے, اعلیٰ ترین درجہ ہے. دین کے تین درجے ہیں, اسلام, ایمان, احسان. یہ عبادت کا اعلیٰ ترین تصور ہے کہ انسان اس تصور کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرے. یہ پانچواں درجہ ہے جو مقرب بندوں کا ہے. یہ ہے نماز پڑھنے والوں کے حالات اور ان کے مسائل کی کس طریقے سے لوگ نماز ادا کرتے ہیں. میں پوچھنا چاہوں گا کہ آپ کس درجے میں اپنے آپ کو شامل پاتے ہیں؟ ہر شخص جو نماز پڑھنے کے لیے آتا ہے وہ اندازہ کر سکتا ہے کہ وہ پہلی قسم والوں میں سے ہے, یا دوسری قسم والوں میں سے ہے, یا تیسری قسم والوں میں سے ہے. اور ہم سے مطلوب کیا ہے؟ مطلوب آپ سے یہ ہے کم از کم کہ آپ چوتھی قسم والوں میں آنے کی کوشش کریں, پانچویں قسم والوں میں اپنے آپ کو لانے کی کوشش کریں. یہ آپ سے مطلوب ہے, یہ اللہ رب العزت کا مقصود ہے. اور میں یاد دلاؤں دو منٹ کے اندر, حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ جن کو بلوائیوں نے گھر میں محصور کر کے شہید کر دیا, نماز کی امامت کرنے سے جن کو روک دیا گیا کہ نماز کی امامت بھی آپ نہیں کر سکتے, ان کے ایک بھانجے حضرت عثمان کے پاس آتے ہیں اور شکایت کرتے ہیں. صحیح بخاری کی روایت, ان کے بھانجے عبیداللہ ابن عدی ابن خیار حضرت عثمان کے پاس آتے ہیں اور کہتے ہیں, یا امام انکا امام امت. امام آپ عام لوگوں کے امام ہیں, وہ نزل ابھی کا ماترا, اور آپ پر جو مصیبت نازل ہوئی آپ دیکھ رہے ہیں کہ بلوائیوں نے کس طریقے سے آپ کو گھر میں محصور کیا ہوا ہے, نماز کی امامت کے لیے بھی اجازت نہیں دے رہے. وہ یوسلی لنا امام و فتنتن, اور ہمیں جو نماز پڑھاتا ہے جو شخص وہ فتنے کا امام ہے, خارجی ہے, وہ ہم کو نماز پڑھاتا ہے, تو آخر ہم اس کے پیچھے نماز پڑھیں یا نہ پڑھیں؟ ان کے بھانجے کہتے ہیں, ورنہ تحرج, ہم حرج محسوس کرتے ہیں کہ یہ بلوائیوں کا امام ہے, یہ ہم کو نماز پڑھا رہا ہے, ہم اس کے پیچھے نماز پڑھیں یا نہ پڑھیں. حضرت عثمان نے زندگی کے ان لمحات میں, مشکل ترین حالات میں جو جواب دیا ہے سنیے, اور اپنے گریبان میں جھانک کر دیکھیے کہ ہم کیا ہیں اس کی روشنی میں, ہم کیا کر رہے ہیں. کہتے ہیں, الصلاۃ احسن ما یعمل الناس, نماز لوگوں کے اعمال میں سب سے اچھا عمل ہے, اس سے اچھا کوئی عمل
نہیں ہو سکتا ہے، اور اس سے اہم ترین کوئی عمل نہیں ہو سکتا ہے۔ میں نے شروع میں یہ بات کہی تھی کہ مسلمان ہونے کے بعد، شہادتین کہنے کے بعد، سب سے اولین ذمہ داری جو ایک مسلمان پہ عائد ہوتی ہے وہ کیا ہے؟ نماز قائم کرنا، نماز پڑھنا۔ کہا نماز یہ لوگوں کے اعمال میں سب سے اچھا عمل ہے، اس سے اچھا کوئی عمل نہیں ہو سکتا ہے۔ کہا فَإِذَا أَحْسَنَ النَّاسُ فَأَحْسِنْ، جب لوگ اچھا عمل کریں تو تم بھی ان کے ساتھ اچھا عمل کرو، ان کا ساتھ دو، ان کا تعاون کرو۔ یہ بلوائی ضرور ہے شریعت کی، شریعت کے قانون کو توڑنے والے ضرور ہیں، لیکن ایک قانون پر عمل کر رہے ہیں یہ لوگ، نماز۔ انہوں نے یہ نہیں کہا کہ ان کے پیچھے نماز مت پڑھو، کہا کہ اچھا کام کر رہے ہیں اس لیے نماز پڑھو ان کے پیچھے، ان کے ساتھ۔ اور کیا کہا؟ وَإِذَا أَسَاءُوا فَاجْتَنِبِي سَاءَتَهُمْ، اور جب لوگ برا کام کرے تو ان کے برے کام میں تم شریک نہ ہو۔ لیکن نماز ایک ایسا عمل ہے، اچھا عمل ہے، کہ ان کے ساتھ تم اس کو ادا کرو، اس لیے کہ یہ ہمارے اعمال میں سب سے اچھا عمل ہے، اس سے اچھا عمل کوئی نہیں ہو سکتا ہے۔ تو آپ غور فرمائیں کہ یہ سب سے اچھا عمل ہے، ہم اس اچھے عمل پر عمل کر رہے ہیں، ہمیں تو کسی نے گھر میں محصور نہیں کیا ہوا ہے، کسی نے ہم پہ پابندی لگائی ہوئی ہے، کسی نے منع کیا ہوا ہے مسجد میں آنے سے، لیکن اس کے باوجود ہم نماز نہیں پڑھ رہے ہیں اور اس عمل کو ادا نہیں کر رہے ہیں۔ اللہ کے رسول کی ایک حدیث ہے، اللہ کے رسول نے فرمایا تھا وَلَا يَزَالُ قَوْمٌ يَتَأَخَّرُونَ حَتَّى يُؤَخِّرَهُمُ اللَّهُ عَزَّ وَجَلَّ، یہ وعید بھی ہے، پیشین گوئی بھی ہے کہ لوگ نماز سے پیچھے ہوتے رہیں گے، ہٹتے رہیں گے۔ پہلی صف میں پڑھتے تھے، دوسری میں آ جائیں گے، دوسری سے تیسری میں آ جائیں گے، چوتھی پانچویں، اس کے بعد مسجد سے بھاگ جائیں گے، غائب ہو جائیں گے، نماز ہی نہیں پڑھیں گے۔ کیا ہوگا ایسے لوگوں کا عشر؟ جو نماز سے پیچھے بھاگتے ہو ان کا انجام اور ان کا نتیجہ کیا ہوگا، وہ بھی آپ سن لیجئے۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں حتی یؤخرہم اللہ، اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو اور پیچھے ڈھکیل دے گا۔ ہماری ترقی، ہماری تنزلی کا دار و مدار اسی عبادت پر ہے، اسی اولین عبادت پر ہے۔ پہلے آپ اس کو پورا تو کیجئے، اس کے بعد دیکھیے باقی چیزیں آتی ہیں۔ یہ ہے نماز، اور علماء نے اس حدیث کی شرح میں لکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ پیچھے ڈھکیل دے گا ایسے لوگوں کو، اس کا کیا مطلب ہے؟ کہا یؤخرہم اللہ عن رحمتہ وعظیم فضلہ، اللہ تعالیٰ اپنی رحمتوں سے ان کو کیا ہے؟ محروم کر دے گا۔ آج ہمیں شکوا ہے، شکایت ہے، رحمتیں نازل نہیں ہو رہی ہمارے اوپر، زحمتیں ہی زحمتیں آ رہی ہیں۔ صبح کو، رات کو سوتے ہیں، صبح کو آنکھ کھلتی ہے، پردے کا مسئلہ ہمارے سامنے نظر آ جاتا ہے کہ ہماری بچیوں پر پابندیاں لگائی جا رہی ہیں، اور نہ جانے کتنے مسائل آتے رہتے ہیں۔ لیکن نماز کا حال کیا ہے؟ اللہ کے سامنے ہمارا حال کیا ہے؟ ہمارا حال وہ ہے جو اقبال نے کہا تھا، میں جو سر با سجدہ ہوا کبھی تو زمین سے آنے لگی صدا، میں جو سر با سجدہ ہوا کبھی، کبھی کبھی ہم سجدہ کرتے ہیں، کبھی کبھی مسجد میں آتے ہیں تو زمین سے یہ صدا آتی ہے۔ کیا صدا آتی ہے؟ تیرا دل تو ہے سنم آشنا، تجھے کیا ملے گا نماز؟ کتنے سنم ہیں ہماری زندگی میں، سنم صرف وہی بت نہیں ہے، ہماری زندگی میں کتنے سنم ہیں جن کی وجہ سے ہم مسجد میں نہیں آتے، نماز نہیں پڑھتے، کسی کو کاروبار کا بت عبادت نہیں کرنے دیتا ہے، کسی کو بیوی کی محبت عبادت نہیں کرنے دیتی ہے، مسجد میں نہیں آنے دیتی ہے، اور نہ جانے کتنے سنم ہماری زندگی میں، کتنے بت ہیں۔ کسی کو عیش و آرام، اے سی کی ٹھنڈک، یہ مسجدوں میں نہیں آنے دیتی ہے، کتنے سنم ہیں ہماری زندگی میں۔ اقبال نے کہا کہ ہما تیرا دل تو ہے سنم آشنا، تجھے کیا ملے گا نماز؟ مسجد میں آئے تو یہ سارے سنم چھوڑ کے آئے، خالص اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہونے کے لیے آئے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نماز کو نماز کی طرح پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے،
اور اللہ تعالیٰ اس نماز کے ذریعے سے اپنے مقرب بندوں میں شامل ہونے کی توفیق عطا فرمائے. انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر اسی سلسلے میں آپ سے گفتگو ہوگی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.